أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمین. سب طرح کی تعریف اللہ ہی کو سزاوار ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے. الرحمن الرحیم بڑا مہربان نہایت رحم والا. مالک یوم الدین انصاف کے دن کا حاکم. ایاک نعبد و ایاک نستعین اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم ہم کو سیدھے رستے چلا. صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا اور نہ گمراہوں کے.